Allah, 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 Allah. دعوت اللہ سے کیا مراد ہے؟ دعوت اللہ سے مراد سادہ سی بات ہے، اللہ تعالی کی طرف بلانا. دعوت کا مطلب ہی بلانا ہے. آپ کھانے کی دعوت دیتے ہیں، آپ کسی کو گھر آنے کی دعوت دیتے ہیں، لیکن سب سے بڑی دعوت اللہ تعالی کی طرف بلانا ہے. اللہ تعالی کی طرف بلانے کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ اللہ کے بندوں کو ان کے خالق اور ان کے مالک کے ساتھ جوڑا جائے. آپ نے یہ سوال کیا کہ ہم کس طریقے سے اپنے گھر میں فیملی ممبرز کو اور ہر فیلڈ کے لوگوں کو دعوت دیں. انسان کسی جگہ کسی مقام پر بھی ہے، اس کا رشتہ